बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। जी नाज़रीन, इश्क वीरान रियासत के लिए नुकसान, लोगों का ख्याल है कि ये मामलात बहुत बिगड़ गए हैं। दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि इमरान खान खुद को बचाएंगे या कि पार्टी को। दोनों मामला जो है वो इंतहा को पहुंचे हुए हैं। मामला बिगड़ते जा रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट सख्त नाराज है। अब मामला कहाँ बिगड़ेगा, ताकतवर लोग कहाँ हैं, किसके साथ खड़े हैं, इमरान का कौन कौन साथ देगा, कौन साथ नहीं देगा, हालात जो हैं वो बदलते जा रहे हैं। लेकिन इमरान खान को अभी भी उम्मीद है कि मामलात किसी तरह भी कहीं ना कहीं, क्योंकि उन्हें कहा मुझे -1 फार्मूला भी बर्दाश्त है, क्योंकि ये वक्ती हैं सारी चीज़ें, ये हमेशा सियासत में चीज़ें रहती नहीं। बहरहाल तफसीलात से आगाह करूँगा। आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। जी नाज़रीन, ख्वातीन पर तशद्दुद ज़्यादती की बातें हुई थी। ख्वातीन को पेश किया गया और उनकी शनाख्त परेड हुई, और एक 90 मर्द थे और ख्वातीन थी, और ख्वातीन में हमज़ा ख़ास तौर पे जो है वो क्या कहते हैं, आलिया हमज़ा, उन्होंने पेशी के मौके पे बड़ा शोर मचाया। उन्होंने कहा कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, जुल्म हो रहा है, हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, हमारे पे काहे के मुकदमे, हमें अगर सोशल मीडिया पे हमारी चीज़ें नजर आई तो सोशल मीडिया का हम पे मुकदमा बनाया जाए, हम पर ये इंसदाद दहशतगर्दी में कोई मुकदमा बनाया गया। बहुत रोना पीटना उन्होंने बचाया, सब कुछ किया। तो शायद इमरान खान साहब को कोई तक़वियत मिली हो कि ख़वातीन पर उन्होंने कहा था कि ज़्यादती हुई है और ज़ेर हिरासत ज़्यादती हुई है, जबकि हुकूमत इसका इनकार कर रही है। मोहसिन नकवी ने भी इमरान खान को चैलेंज किया है कि आप कहते हैं 25 हलाकतें हुई हैं, तो उनके नाम दें ताकि उनके ख़ानदानों को इंसाफ दिलाया जा सके और तहक़ीक़ात की जा सके। लेकिन अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आई। फिर बाकी मामला जो है वो कैसे, जिस तरह ये कहा जा रहा है कि क्या इमरान खान जो है वो सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश करेंगे या पार्टी को। मेरा ख्याल है कि वो फ़िलहाल सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। इल्ज़ामात लग रहे हैं बुशरा बीबी पे कि बुशरा बीबी ने ही सारे मामलात को गड़बड़ किया। इमरान हलीम खान ने भी कहा था कि मुझे जो निकाला गया था वो उनकी वजह से निकाला गया था, बल्कि मैंने तो नैब को कह दिया था कि जब वज़ीर आला पंजाब बनाने लगे थे उस्मान बुज़दार को, और मुझे नहीं पता था किसको बना रहे हैं, लेकिन जिन दिनों वज़ीर आला का इंतखाब होना था, इमरान खान साहब की तरफ से ऐलान होना था, उस दिनों अचानक नैब का मेरा केस खुल गया था और मेरी पेशियाँ शुरू हो गई थी। और मैंने एक दिन तो नैब हुकाम को कह दिया, जब उस्मान बुज़दार वज़ीर आला बन गए तो मैंने कहा मेरी जान छोड़े, असल काम तो हो गया, वज़ीर आला जिसने बनना था वो बन गया। तो वो भी हंस पड़े। तो इसी तरह वो कहते हैं कि मेरे खिलाफ भी अगर किसी को परेशानी थी तो वो बुशरा बीबी थी, और उनके कहने पर ही फैसले होते हैं। और इमरान खान साहब ये बात वाज़ेह कर चुके हैं कि लोगों के मुर्शद वो हैं, लेकिन उनका मुर्शद बुशरा बीबी हैं। लिहाजा एक चीज़ तो है और होना भी चाहिए, ज़ाहिर है अगर वो एहतराम करते हैं तो मामला तो इसी तरह। बल्कि वो जो साबका एक और बशीर थी पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की, डॉक्टर हमारे वो जो थी जो वफाक में भी रही थी, फिरदौस आवान, उनका कहना है मुझसे भी बुशरा बेगम नाराज़ थी, तो मेरी सुलह कैसे हुई, मुझे भी वफाक से इसलिए निकाला गया था, तो मेरी सुलह कैसे हुई। तो वो बड़े ड्रामाई बात सुनाती हैं कि बुशरा बीबी ने कहा कि जी इतनी सिरियें बकरों की लेके आओ तुम। जब मैं लेके वो पहुंची तो उन्होंने कहा जंगल में चली जाओ, फलानी जगह वीराने में चली जाओ, इसको यूँ करो यूँ करो यूँ करो, फिर वापस आओ, फिर तुम्हारी माफ़ी होगी। तो जनाब बकरियां की सिरियाँ बड़ी अहम होती हैं ना, माफ़ी वास्ते भी बड़ी अहम होती है ना, सदके वास्ते तो ये नहीं जड़ी होती है ना, ये जादू टोने वास्ते। लेकिन मोकल जितने हो ना वो बकरियां यानी सिरियाँ कट्ठियाँ करवा लेते हैं कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, पढ़ी लिखी वज़ीर इत्तलात वफाक की, उसे भी जनाब ये काम करना पड़ गया था। बहरहाल बुशरा बीबी का जादू चलता है या बुशरा बीबी का एहतराम चलता है या बुशरा बीबी की रूहानियत चलती है इमरान खान के सामने, और वही उनकी मुर्शद है। अच्छा, बहरहाल अब मामला जो है क्या है कि परवेज़ इलाही साहब जिस तरह धक्के खा रहे हैं उनके मामला भी हैं।
ان کے لیے ایک دروازہ کھل گیا. کس کا؟ پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کا. چودھری شافع حسین نے چودھری سرور کے ساتھ یہ اعلان کیا کھڑے ہو کے کہ جناب پرویز الہی صاحب گھر واپس آ جاؤ، تانوں کچھ نہیں کیا جائے گا، بلکہ انہیں کہا ہم ویلکم کریں گے، بس کریں، آ جائیں، جتنے دھکے کھانے تھے آپ نے کھا لیے. اب دیکھیں اس بیان کا رزلٹ پرویز الہی کہہ دیتے ہیں، مونس الہی تو کہتے ہیں نہیں، سارے مقدمات جعلی ہیں، عدالتیں انہیں بری کر رہی ہیں، اور باقی بھی جہاں لے جایا جا رہا ہے وہاں سے بھی وہ بری ہوں گے. اب یہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے کیا فلسفہ ہے؟ اس کے پیچھے فلسفہ ایک ہی ہے کہ پرویز الہی اور چودھری برادران جو ہیں یہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ کہتے ہیں فرینڈلی کھیلتے ہیں، مل کے کھیلتے ہیں کھیل. تو ان کے لیے یہی ہے کہ ان کے ماشاء اللہ 2 دفعہ وہ وزیر اعلیٰ رہے، پھر نائب وزیر اعظم رہے، لہٰذا اور پھر وزیر داخلہ رہے چودھری شجاعت صاحب، لہٰذا FIA میں بھی اور دوسرے محکموں بھی ان کے ہاتھوں کی بھرتیاں بہت ہیں. تو ان کو بھی اسی طرح سہولت کاری ہو رہی، جس طرح نیب میں مرسیڈیز ملی تھی عمران خان کو، ان کی سہولت کاری ہوئی تھی، اسی طرح ادھر ہے. میں نے بہت پہلے ولاگ میں کہا تھا کہ عمران خان بغیر سزا کے گرفتار نہیں ہوں گے، لیکن بیچ میں کسی ناقبت اندیش نے یہ ایک چھوٹا سا کارنامہ انجام دیا جس پہ یہ نیب میں پھٹا ہوا، پھر رد عمل آیا. تو وہ ایک بہانہ بن رہا ہے نا، کہتے ہیں کہ کسی مصیبت میں کسی جال میں پھنسنا ہو تو کوئی بہانہ بن جاتا ہے، تو وہ بن گیا، ورنہ گرفتاری نہیں ہوئی عمران خان صاحب کی. وہ ایک دن تو وہاں آرام سے ریسٹ ہاؤس میں رہے اور مرسیڈیز میں گئے، دوسرے دن ضمانت ہو گئی. اب بھی جب تک ان کو سزا نہیں ہوگی، جب تک ان کی گرفتاری نہیں ہوگی، اور میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کا یہ آخری فیصلہ ہے کہ ان کو آخری موقع پہ ہی گرفتار کیا جائے گا، اس سے پہلے نہیں. باقی چھوٹی موٹی گرفتاریاں ہوتی رہیں گی، ان سے کام چلایا جائے گا. بہرحال اب پرویز الہی نے بھی فیصلہ کرنا ہے. شاہ محمود قریشی کے بارے میں بھی وہ محمود مولوی صاحب نے کہا تھا کہ وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ہیں، اور ان کے ساتھ عمران اسماعیل صاحب ہیں جو گورنر ہیں سابق سندھ، وہ بھی ہیں، اور پھر علی زیدی صاحب بھی ہیں. تو مولوی صاحب نے یہ کہا تھا کہ شاہ محمود قریشی کا رزلٹ بھی جلدی آ جائے گا، جبکہ فواد چودھری بھی ان کی طرف سے بڑے مطمئن ہیں کہ کوئی آئے گا. لیکن کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی جان بوجھ کے انتظار کر رہے ہیں کہ شاید عمران خان نااہل ہوں اور وہ تحریک انصاف کے چیئرمین بن جائیں. لیکن لگتا نہیں کہ ایسا ہوگا، کیونکہ وہاں بھی پھٹا ہے جانشینی کا. عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے اعلان تو کیا ہوا ہے شاہ محمود قریشی کا، لیکن دل نہیں ان کا مان رہا. دل ان کا مانتا ہے کہ جی وہ مراد سعید صاحب کو ہی چیئرمین ہونا چاہیے، ان کی خدمات شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں بہت زیادہ ہیں اور بہت محترم ہیں. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، ایک جانشینی کا بھی پھٹا چل رہا ہے. اب جو پاکستان کی ٹوٹل سیاست ہے، اس ٹوٹل سیاست میں عمران خان کو بظاہر تو آپ آؤٹ نہیں کر سکتے. میڈیا سے آؤٹ کر دیا گیا ہے، پیمرا نے کر دیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کر دیا ہے، اب وہ یوٹیوب پہ آ گئے ہیں. لیکن دیکھیں ماضی کو بھی اگر آپ دیکھیں تو ماضی میں بھی یہی ہوا ہے کہ جس کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی وہ ختم نہیں ہوئی، نہ پارٹی ختم ہوئی نہ وہ شخصیت ختم ہوئی. تاہم کے میں جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ اپنی جگہ. ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا، ایک نواں کھواڑا پہ گیا پاجی. ایمل ولی خان نے مطالبہ کیا ہے کہ جناب حکومت پاکستان، جس کے وہ اتحادی بھی ہیں، وہ دہشت گردیوں کو جو کے میں آباد کاری کی گئی ہے، آباد کاری جو ان کی گئی ہے، اس کی تحقیقات کرائیں اور اس کے مجرموں کو بھی سر عام سزا دیں. اس لیے کہ اس نے صوبے کا امن جو ہے بگاڑا ہے اور مملکت کے ساتھ جو ہے وہ جھگڑتے لڑتے نظر آ رہے ہیں، اور یہ مملکت کے لیے اچھا نہیں ہے. یہ بھی ایک انٹرنیشنل کوئی سازش ہے، اور اس سازش میں جو ہمارے اپنے بندے یعنی ہمارے اپنے صفوں کی جو کالی بھیڑیں شامل ہیں ان کو بھی سزا دی جائے. اب معاملات جو ہیں وہ اسی طرح ہے کہ جب معاملات مل بیٹھ کے نہیں ہوں گے، جب تک نہیں ہوگا. سیاست میں ہوتا ہے رواداری برداشت، اور اگر الیکشن میں بھی جانا ہوتا ہے اور مملکت کو بھی بچانا ہے تو آئین اور قانون ایک واحد کتاب ہوتی ہے جس کے سہارے سب کو مل بیٹھنا چاہیے. اب حکومت بجٹ کے چکر میں کوئی ریلیف دینے کو تیار ہو رہی ہے، شاید اسے بھی احساس ہو گیا کہ الیکشن کرانے ہی پڑیں گے، الیکشن سے نجات حاصل نہیں ہوگی. لیکن وفاق میں انہیں عدالتی ریلیف مل رہا ہے، وہ بھی تھوڑا سا نرم گرم ہو گئے ہیں.
اب ادھر سے عوام کو ریلیف دیں گے تو شاید وہ یہ سمجھتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ وسطی پنجاب میں جس طرح آ کے بیٹھ گئے لاہور میں زرداری صاحب، اور ان کو کامیابیاں بھی ہو رہی ہیں، اور ان کو پتہ لگا ہے کہ 30 افراد پیپلز پارٹی کو مزید وسطی پنجاب سے شمولیت کرنے والے ہیں، جوائن کرنے والے ہیں، تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ ان کا وہ معاہدہ بڑے بھائی کا نواز شریف کا، کہ نواز شریف سے ان کا وعدہ تھا کہ وسطی پنجاب میں وہ کوئی شرارت نہیں کریں گے. لیکن جواب یہی ہوگا کہ یہ تو خود سے آنے والے ہیں، میں نے کسی سے اپروچ نہیں کیا. تاہم الیکشن سے پہلے یہ بھی نوید سنائی جا رہی ہے مسلم لیگ نون کے متوالوں کو کہ قائد آ رہا ہے، یعنی نواز شریف آئے گا، مقدمات کا سامنا کرے گا، بری ہوگا، پھر الیکشن دھوم دھام سے ہوگا. آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.